ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کا معاملہ نمبرز گیم شروع ہو گئی۔ آصف زرداری اور بلاول بھٹو نے اسلام آباد کا رخ کر لیا، دونوں رہنما آج دبئی سے اسلام آباد پہنچ کر اہم مشاورت کریں گے۔ آصف علی زرداری متعدد سیاسی معاملات پر اپوزیشن رہنماؤں سے رابطے کریں گے۔ واضح رہے قومی اسمبلی میں اپوزیشن ارکان کی تعداد کم و بیش 122 ہے، پیپلز پارٹی کے 47 اراکین ہیں، اے این پی اور قومی وطن پارٹی کا ایک ایک رکن بھی خورشید شاہ کا حامی ہے، جماعت اسلامی کے 4 ارکان بھی خورشید شاہ کو تبدیل کرنے کے حق میں نہیں اور وہ ممکنہ طور پر ان کی ہی حمایت کریں گے۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین نے بھی اعتماد میں نہ لینے پر پاکستان تحریک انصاف سے ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ اس طرح قاف لیگ کے 2 ووٹ بھی خورشید شاہ کے پلڑے میں جاتے نظر آتے ہیں، بی این پی کا ایک رکن بھی پیپلز پارٹی کو ووٹ دے گا، اس طرح پیپلز پارٹی کے ووٹوں کی تعداد 56 بنتی ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی کی تعداد 32 ہے۔ عائشہ گل علی مسرت، زیب ناصر خٹک اور سراج محمد خان کو پالیسی سے اختلاف پر پارٹی سے نکالا جا چکا ہے، جبکہ گلزار خان کے انتقال کے بعد ان کی نشست ابھی خالی ہے۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ووٹوں کی تعداد 28 ہے۔ آزاد رکن اسمبلی عامر ڈوگر کی شمولیت کے بعد پی ٹی اے ارکان کی تعداد 29 ہو جاتی ہے۔ شیخ رشید، جمشید دستی اور زین الہی کے ووٹ تحریک انصاف کو ملیں گے۔